کا آغاز سورہ المدثر کی آیت 6 سے ہو رہا ہے، 7:4/6۔ آپ کو یاد ہے کہ یہ دو سورتیں، المزمل پہلی، المدثر یہ، جیسا میں نے عرض کیا تھا کہ یہ ایک اب وہ انقلاب کہ جس کی تیاریاں اتنا عرصہ سے ہو رہی تھیں اس کا آخری دور آ گیا، یوں سمجھیے گویا کنفرنٹیشن کا، تصادم کا، ٹکراؤ کا زمانہ آ رہا ہے۔ اس کے لیے مزمل میں تو یہ کہا تھا کہ ایک جماعت کی تیاری، اور پھر وہ بتایا کہ اس کی خصوصیات کیا ہونی چاہیے۔ یہاں اب اس کے بعد مدثر، میں نے عرض کیا تھا کہ اے کائنات کے چمن خزاں دیدہ کو بہار نو سے آشنا کرانے والے، یہ ہے معنی مدثر کے۔ کم بات تھا کہ یہ کم تو عظیم چیز ہے، اٹھ وربک فکبر، یہ ہے پروگرام جس کے لیے یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے، یہ ساری تیاریاں، یہ تصادمات، یہ انقلاب آفرینیاں، اسلام کا مقصد، دین کا منتہا، رب کا فکبر۔ ملا کے لیے تو بڑا آسان ہو گیا، اپنے رب کی بڑائی کر، اور عیدین کی نمازوں میں عام تکبیروں کے علاوہ 6-6 تکبیریں پڑھ لیں، فریضہ ادا ہو گیا۔ جس کے لیے یہ سارا کچھ رسول اللہ سے کہا جا رہا ہے، یہ تیاریاں کی جا رہی ہیں اس کے لیے کہ نماز عید میں 6 تکبیریں ضائع کر دی جائے، اپنے رب کی بڑائی کر، اور اس کے لیے پھر سیابہ کا فطہر والرجزہ فہجر، جو میں نے عرض کیا تھا کہ اس کے معنی اپنی شخصیت کو بھی، اپنی جماعت کے افراد کی شخصیت کو بھی، سیرت کو، کردار کو پاکیزہ بنا، اپنی دعوت کو بھی ہر قسم کے غیر خداوندی عناصر سے پاک رکھ، اور والرجزہ فہجر، اور کسی قسم کی ملوث کرنے والی چیز جو ہے، جو ذرا سی بھی کوئی غلطی کی یا باطل کی آمیزش بھی یہاں اس کے اندر نہ ہونے پائے۔ فطہر اور والرجزہ فہجر، لغزش نہ آنے پائے تمہارے پائے استقلال میں، اٹھنے میں ٹانگیں لڑکھڑائیں نہیں۔ وہ آپ غور کیجئے کہ کیا کیا شرائط اس کے لیے دی جا رہی ہے، لیکن پھر وہی آسان، اپنے رب کی بڑائی کر، اپنے کپڑوں کو پار رکھ، ناپاکی سے دور رہ، مقصد حل ہو گیا۔ قم یعنی اٹھ، یہ کچھ کرنے کے لیے۔ بہرحال میں نے عرض کیا تھا کہ یہ کتنا بڑا عظیم انقلابی پروگرام ہے، اٹھ۔ فانذر، خود فراموش انسانوں کو یاد دلا کہ تم جس روش پہ چلے جا رہے ہو اس کا نتیجہ تباہی ہے، یہ نیگیٹو اسپیکٹ ہے، ان سے کہو کہ یہ غلط روش ہے تمہاری، صحیح روش یہ پروگرام دنیا میں رائج کرنا ہوگا، رب کا، ربوبیت عالمینی کا پروگرام رائج ہی نہیں کرنا، کبر، اس کو غالب کرنا ہے دنیا کے ہر نظام کے اوپر۔ یہ پہلی چیز الحمد کے بعد الحمدللہ ہے، رب العالمین ہے، ربوبیت عالمینی، یہ ہے قرآن کا، اس کے پروگرام کا مقصد اور منتہا، ربوبیت انسانوں کی، تمام نوع انسانی کی نشو و نما، پرورش، انسانیت کے جوہروں کی ڈیولپمنٹ۔ پہلی چیز اس کے اندر تو کم از کم یہ چیز کہ کوئی فرد اس میں بھوکا نہ رہے، بھوکا سے مراد یہ ہوتی ہے ضروریات زندگی سے محتاج نہ رہے کوئی فرد معاشرہ، اور انسانیت کے اوپر جب پھیلائیں گے آپ اس پروگرام کو تو آپ دیکھیے کہ کتنا عظیم پروگرام ہے یہ۔ تو پہلا ہی تو یہ اعلان ہے، اگر براہ راست سرمایہ داروں کے خلاف اعلان ہے تو وہ جو انا ربکم الاعلی کہنے والے ارباب اقتدار ہیں، جو اپنے ہاتھ میں روٹی رکھتے ہیں تاکہ لوگوں کو جھکائیں اپنے سامنے، ان کو ختم کر دینے والا اعلان ہے یہ، کچھ چھوٹا اعلان ہے رب کا فکبر۔
اور اسے صرف نافذ ہی کرنا نہیں فکبر کے معنی ہے غالب کرنا ہے دنیا کے ہر نظام پہ, مغلوب ہو جائیں وہ نظام, ختم ہو جائیں وہ نظام, یہی ایک نظام باقی رہے. لا الہ کے معنی یہ ہے کہ ان کو ختم کر دیا جائے گا, اور وہ الا اللہ یہ ہے کہ یہ نظام ہوگا, غالب ہوگا تمام نظاموں کے اوپر. اور اس کے لیے ضروری ہے پہلی چیز نفسیاتی چیز کہ قلب و نگاہ کی پاکیزگی, سیرت و کردار کی بلندی, یہ ہیں وہ افراد جن کے ہاتھوں سے یہ ہوگا. عزیزان ایمان, جسے آپ اسلامی نظام, اسلامی معاشرہ, اسلامی مملکت کہتے ہیں, مکینیکل چیز نہیں ہے, یہ قانون سازی نہیں ہے. قانون تو ویسے بھی جتنے بھی آپ قانون بنائیں گے یا اپنے ہاں قانون کہیں گے وہ ٹھیک اعتراض کرتے ہیں کہ عام طور پہ دنیا میں جتنے قوانین ہیں, چلیے کوئی تھوڑا بہت فرق صحیح, ترمیم صحیح, اضافہ صحیح, ورنہ دنیا میں وہی قانون رائج ہے. ساری دنیا میں یہ قانون رائج ہے کہ چوری نہ کرو, جھوٹ نہ بولو, دھوکہ نہ دو, فریب نہ کرو, یہ اسی کا نام نہیں ہے. یہ قانون سازی نہیں, یہ انسان سازی ہے. ذرا سوچئے تو, بتایا یہ گیا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں یو سرونا اعلی انفسہم ولو کان بخصاصہ, دوسروں کی ضرورت کو اپنی ضرورت پر ترجیح دیتے ہیں, آپ تنگی ترشی میں گزارا کرتے ہیں, دوسروں کو آسائش پہنچاتے ہیں. دنیا کا کون سا قانون ہے جس کے ذریعے سے یہ کر سکتے ہیں آپ؟ یہ قانون کی بات, یہ تو آپ کے اندر کی نفسیاتی تبدیلی کا نام ہے, یہ تو شخصیت کی تبدیلی کا نام ہے, یہ تو سیرت کی تبدیلی کا نام ہے, قلب و نگاہ کی تبدیلی کا نام ہے. اس کے ذریعے تو آپ کر سکتے ہیں, کسی قانون کے ذریعے سے آپ یہ نہیں کر سکتے کہ اپنی ضروریات پر دوسروں کی ضروریات کو ترجیح دو, خود تنگی ترشی میں گزارا کرو, دوسروں کو دیکھو کہ محتاجی نہ ہو. دنیا کا کوئی قانون نہیں یہ کر سکتا, یہ قانون سازی نہیں, یہ انسانوں کے اندر تبدیلی پیدا کرنا ہے. اور قرآن نے اسی لیے کہا تھا کہ کسی قوم کی حالت میں تبدیلی نہیں پیدا ہو سکتی تا وقت ہے کہ اس قوم کے افراد کے اندر تبدیلی پیدا نہ ہو. یہ ہے جو پروگرام دیا جا رہا ہے رب کا فکبر کا, یہ جو ہے ربوبیت عالمینی کا پروگرام اور اس کو غالب کرنا, اس کے لیے پہلی شرط تھی وسیابہ کا فتح. سیرت میں, کردار میں, ذہن میں, زاویہ نگاہ میں ایک تبدیلی, پاکیزگی اور رجز فاجور. اور اس کے لیے اب یہ دیکھیے کہ کوئی اتنا بڑا مرحلہ ہے کہ تاکید کی جا رہی ہے کہ سیرت و کردار کی پاکیزگی بھی, اور پھر اتنی قوت بھی کہ لڑکھڑائے نہیں, تمہارے پاؤں میں لغزش نہ آ جائے اس سے. یہ بڑائی بولنے سے, خدا کے بڑائی بول, اس میں ان چیزوں کی کیا ضرورت ہے؟ وہ بہت بڑا اہم انقلاب ہے, اور ہے عزیزان من, ساری دنیا کے ساتھ ٹکر لینا ہے. یہ تو چیلنج ہے پورے نظاموں کا جو دنیا کے اندر رائج ہیں. اس لیے کہا ہے کہ یہ پہلے دیکھ اپنی جماعت میں کہ ان کے پاؤں میں لغزش نہ آ جائے. اب اس پروگرام کے متعلق دو لفظوں میں عزیزان من بتا دی بات, سارا اسلام سمٹ کے آ گیا اس کے اندر. تشریح ہو گئی ربا کا فکبر کی, کیا ہے یہ؟ ولا تمنن تستکثر, ضرورت مندوں کی ضرورت پوری کرنی, محتاجوں کو دینا ہے, بھوکوں کو کھلانا ہے, یہ سب کچھ کرنا ہے اس نیت سے نہیں کہ اس کے بدلے میں تمہیں کچھ ملے گا. یہ ہے پروگرام, یہ ہے جس نظام کو غالب کرنا ہے. تس تکثر, کچھ زیادہ ملے گا. زیادہ تو ایک طرف رہا, وہ تو یہ کہے گا لا نرید منکم جزاء ولا شکورا, یہ ساری دنیا کے محتاجوں کی محتاجی کو دور کریں گے, ان کی ضروریات پورا کریں گے, اور کہیں گے کہ ہم تم سے اس کے بدلے میں کچھ لینا تو ایک طرف رہا, ہم تو شکریہ کے بھی متمنی نہیں ہیں. یہ ہیں وہ افراد اسلامی مملکت قائم کرنے والے, شکریہ تک کے بھی ہم محتاج, متمنی نہیں. لا نرید من, جزان تو بڑی چیز ہوتی ہے, کسی کے بدلے میں کچھ لینا.
ہم تو اس کے بھی تم سے مطمئن نہیں ہیں. یہ اندر کی تبدیلی کرے گی. کوئی قانون ایسا دنیا میں ہے جو یہ قانون کی ضرور سے یہ چیز پیدا کر دے؟ لا تمنن تستکثر. اتنی بڑی چیز, پہلی چیز تو اب پہلا درجہ اتنا کم از کم یہی صحیح کہ اپنی ضروریات سے زائد جو کچھ ہے کل العفو وہ دوسروں کی ضروریات کے لیے کھلا رکھ دیا جائے. تو کم از کم اس میں اپنی ضروریات تک کی بات آ گئی. یہ بھی کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. محنت کرے پوری استعداد کے ساتھ, پوری استعداد کے ساتھ جان مارے, مسلسل محنت کرتا چلا جائے اور جو کچھ اس کا محاصل ہو اس میں صرف اپنی ضروریات تک کے لیے لے اور باقی سارا دوسروں کے لیے دے دے. اور یہ ایک دن کی بات نہیں, ایک وقت کی بات نہیں. ولا تموتن الا وانتم مسلمون, ساری عمر کا پروگرام ہے یہ. سوچ رہے ہیں آپ, یہ ٹھیک ہے کہ اس میں اب تصادمات بھی آئیں گے, میدان جنگ میں بھی جانا پڑے گا, یہ بھی ہوگا, لیکن وہ تو بہرحال بڑی چیز ہے جان دے دینا کسی کاز میں. لیکن عزیزان من, وہ ایک دفعہ جان دے دینے کے مقابلے میں ساری عمر کے لیے یہ جو ہے یہ بڑی, بہت بڑی ہمت طلب اور حوصلہ شکن کی. ساری عمر کا پروگرام, جان مار کے محنت کرتے چلے جاؤ, کم از کم لو, وہ بھی صرف اجازت ہے. ورنہ اگلا درجہ یہ ہے کہ اپنے پر دوسروں کو بھی ترجیح دو, ساری عمر یہ پروگرام رکھو. بات تو یوں ہی ہو, غالب کی غزل کی ہے, لیکن بات ایسی ہے, یہ سسک سسک کے مرنا غم ہجر میں بلا ہے. مجھے کیا برا تھا مرنا اگر ایک بار ہوتا؟ یہ ایک بار کا مرنا نہیں ہے, یہ تو ساری عمر کا مرنا ہے عزیزان من. لا تمنن تستکثر. اب آپ کی سمجھ میں بات آئی, یہ اتنی تاکید کیوں ہو رہی تھی؟ ایسی جماعت تیار کر, اس قسم کی اس کی سیرت و کردار میں تبدیلیاں پیدا کر, اس قدر پاکیزگی پیدا کر, یہ دیکھ کے لغزش نہ آنے پائے کہ اس میں یہ تھا وہ پروگرام. ایک دو دن کی بات نہیں, عمر بھر کا یہ قصہ تھا. اور اسی کے لیے اب دیکھیے آگے کی بات جو ہے. یہاں وہ کہا تھا ربک فکبر, آگے یہ سارا کچھ لا تمنن تستکثر, اور پھر آگے ہے والے ربک فاصبر. اس ربوبیت عالمینی کے پروگرام کے لیے یہ فاصبر آیا ہے. بی اسٹیڈ فاسٹ سے آپ کہیں گے, استقامت دکھاؤ, استقلال سے رہو, جم کر رہو, یعنی کوئی ایسا پروگرام ہے. تاکید کرنی پڑ رہی ہے اللہ تعالیٰ کو, دیکھنا کہیں لگزش نہ, جم کر کھڑے ہو جو اس پروگرام کے اوپر. بڑا لمبا, بڑا ہمت شکن پروگرام عزیزان من, کوئی آسان بات نہیں. دین مذہب میں تبدیل ہوا, سب چیز آسان ہو گیا. آپ کو پتا کہ والے ربے کا فاصبر کیا ترجمہ ہوا؟ اپنے رب کے لیے صبر کر. سمجھ لیجیے کیا سمجھے آپ, بات ختم ہو گئی. ربے کا فکبر, اپنے رب کی بڑائی کر. والے ربے کا فاصبر, اپنے رب کے لیے صبر کر. اس کے بعد راوی عیش لکھتا جنت. ولا تمنن تستکثر. نظام ربوبیت جب قائم ہو تو اس وقت کی تو صورت وہ قرآن نے بتا دی. پروگرام یہ ہے, یسألونک ماذا ینفقون قل العفو, سیدھی بات ہے. اب یہ پوچھتے ہیں کہ کتنا دوسروں کی ضروریات کے لیے ہم کھلا رکھیں. ان سے کہو کہ جتنا تمہاری ضروریات سے زائد ہے سب. یہ ہوا پروگرام عمر بھر کا.
اب اس میں کسی سے زائد لینا جو ہے وہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ جو درمیانی عرصہ ہے جب ابھی یہ پروگرام پوری طرح سے متشکل نہ ہوا ہو, دوسروں کی مدد کرنے کا پروگرام پھر تو رہے گا, ٹھیک ہے, ضرورت مندوں کی مدد کرنا جسے ہم کہتے ہیں, اس دوران میں یہ بھی ہوگا کہ دوسرے کو کچھ قرضہ بھی دیا جائے, کچھ دیا جائے, لیکن اس عبوری دور میں بھی پہلی چیز یہ کہی, ربا جو ہے وہ حرام ہے. حرام کا لفظ ہے, ربا کے معنی ہے اپنے اصل کے اوپر کچھ زائد لینا. وہ آگے میں بتاؤں گا نا کہ پھر جب یہ آیا ہمارے ہاں مذہب میں تو پھر ربا کے معنی سود ہوئے, سود خاص طور پہ ہو گیا قرضے والا اور باقی سب کچھ حلال. ربا کے معنی ہی ہے کچھ زائد لینا اپنے اصل سے, اور قرآن نے خود اس کی تشریح کر دی ہے. یہ جہاں ربا کہا ہے سورہ بقرہ کی آیت 279, ربا کی آیات وہی ہیں, انہی میں یہ سارا کچھ ہے. جس زمانے میں یہ آیات نازل ہوئی ہیں عربی معاشرے کے اندر, یہ بہرحال ان لوگوں کے اندر یہی چیز تھی کہ محتاج کی, غریب کی, مفلس کی, ضرورت مند کی ضرورت کے لیے اسے قرضہ دے دیتے تھے, اور قرضے کے بعد جو پھر وہ سود لیتے تھے تو ظاہر ہے یہ سود تو ہمارے ہاں پھر فارسی کا ترجمہ ہوا ربا ہے اصل میں, جو اس کے اوپر کچھ زائد لیتے تھے. قرآن نے یہ بتا دیا کہ اس قسم کی بھی جو مدد کرو, کسی کو کچھ دو, فلکم رؤوس اموالکم, صرف اپنا پرنسپل منی جو ہے, اپنا جو روپیہ دیا ہے, راس المال جسے کہتے ہیں, ایک تو وہ انٹرسٹ اینڈ پرنسپل, وہ یہ جو اصل زار جس کو کہا کرتے ہیں, صرف اصل زار لے سکتے ہو تم, تو اصل زار کے اوپر کسی شکل میں بھی کچھ زیادہ لینا یہ ربا ہوا. ویسے تو قرآن کریم نے بہت سے ایسے جرائم گنائے ہیں کہ وہ بھی بری بات ہے, وہ بھی بری بات ہے, اس سے بھی بات, یہ ایک جرم ایسا ہے جس کے متعلق کہا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مومنین. کہا کہ یہ ہم نے اب حکم دے دیا کہ ربا جو ہے یہ حرام ہے, پچھلے معاملے بھی جو تم نے کیے ہوئے ہیں ان میں اگر کسی کے ذمے یہ ربا تمہارا ہے اس حساب سے جو پہلے کیا ہوا تھا, جو پہلے لے چکے اس کو تو چھوڑو, وذروا ما بقیہ, اس کے ذمے جو باقی ہے اس کو بھی چھوڑنا ہوگا. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ, یہ ایک جرم ہے جس کے متعلق اس کے لیے یہ آیا ہے کہ اگر تم یہ نہیں کرو گے تو اعلان جنگ ہے تمہارے خلاف اسلامی مملکت کی طرف سے, خدا اور رسول کی طرف سے اعلان جنگ ہے. یعنی یہ آپ اندازہ لگائیے اس جرم کی نوعیت کیا ہوئی, یہ نہیں کہ تمہارے خلاف مقدمہ چلے گا, عدالت سزا دے گی, بہرحال وہ سزا پھانسی کی بھی سزا دے دی, یہ بات نہیں, تمہارے خلاف اعلان جنگ ہے خدا اور رسول کی طرف سے. یعنی یہ اتنا بڑا جرم ہے کہ یہ کیوں یہ ایسا کہا گیا, بغاوت کے متعلق صرف کہا ہے قرآن نے اعلان جنگ, یہ بغاوت کیا ہے؟ اسلامی مملکت کا بنیادی نظام ہے ربوبیت, محتاج کی, مفلس کی, جس میں کام کرنے کی طاقت نہ رہی ہو, معذور ہو چکا ہو, مسکین ہو چکا, ان سب کی مدد کرنا ہے, ان سب کی ربوبیت کا ہے, یہ ہے نظام آپ کے ہاں کے. اس نظام کے خلاف کوئی نظام کے جس میں دوسرے کی مدد کر کے اپنے اصل سے اس سے کوئی زیادہ لے لیا جائے, یہ اس نظام کے خلاف بغاوت ہے.
اس کے الر رغم ایک نظام قائم کرنا ہے, یعنی ربوبیت کے نظام کے خلاف سرمایہ داری کا نظام قائم کرنا. نظام سرمایہ داری وہ ہے جس کے خلاف اعلان جنگ ہے خدا اور رسول کی طرف سے. کسی اور جرم کے متعلق یہ نہیں آیا قرآن میں, اس کے متعلق آیا. یہ اتنا ہینس ہی نہیں, آپ لکھئے کتنا مجدد جرم ہے کہ اعلان جنگ ہے خدا اور رسول کی طرف سے. فَلَكُمْ رُوسُ أَمْوَالِكُمْ, ان حالات میں, ورنہ کہنا تو یہ تھا کہ آگے ہے کہ سارا ہی چھوڑو, اصل ازار صرف لے سکتے ہو. لا تظلمون ولا تظلمون, بس اس سے اتنا ہے تم اپنا اصل لے لو گے تو تم پہ کچھ زیادتی نہیں ہوگی, اور اس سے کچھ زائد نہیں لوگے تو اس سے اس پر زیادتی نہیں ہوگی. تو گویا زیادہ لینا کسی سے اپنے اصل سے ظلم ہو گیا, اسلامی مملکت کے خلاف بغاوت ہو گئی, اس کی طرف سے اعلان جنگ ہو گیا. عزیزان من, قرآن کی طرف آئیے تو یہ لائٹلی لے رہے ہیں کہ چیزیں نہیں ہیں کہ یوں ہی آدمی یہ کہہ کے گزر جائے. سوچئے تو صحیح کہ جرم کتنا عظیم بتایا رہا ہے. دو لفظوں میں اسے نظام سرمایہ داری کہتے ہیں نا. یعنی ادھر تو یہ کیفیت تھی کہ اپنی ضرورت سے زائد سارا دوسروں کو دے دینا, اگلی بات یہ تھی کہ اپنی ضرورت پر دوسرے کی ضرورت کو ترجیح دے دینا. نظام تو یہ تھا, اور ہو اس کے خلاف یہ کہ جو ہی کوئی محتاج ہو, غریب ہو, مصیبت میں پڑے, اس کی مصیبت کو ایکسپلائٹ کیا جائے, مدد دی جائے, اپنا اصل بھی لیا جائے اور اس کی محنت سے بھی پھر اس سے اوپر زائد لیا جائے, تو یہ تو بغاوت ہے اس نظام کے خلاف. اب آ گیا ہمارے ہاں وہ, جی میں نے کہا تھا کہ آگے ایک فکرا بھی ہے. وَإِن كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى الْمَيْسَرَةِ وَإِن تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ. کہا یہ ہے نا کہ تم صرف اپنا راس مال واپس لے سکتے ہو اصل زار. کہا اگر وہ غریب ہے, اس قابل ابھی نہیں ہے کچھ ادا کرے, مہلت دو اس کو. اگر سود لینا ہو اصل پہ تو مہلت میں تو پھر اور سود پڑ جاتا ہے اس کے اوپر, وہ تو لینا نہیں ہے, اور مہلت دے دو. اور کہا کہ اگر وہ اس کے باوجود اس قابل نہ ہو تو سارا ہی چھوڑ دو. یہ ہے نظام عزیزان مان. اب آ گیا ہمارے ہاں کا پھر نظام ملوکیت. ملوکیت کے ساتھ ہی سرمایہ داری کا نظام آتا ہے. غیر قرآنی مملکت سب سے بڑی سرمایہ دار تو خود ہوتی ہے. اتنے ٹیکسز اس کے اندر لگتے ہیں غریبوں کے اوپر, پوچھو نہیں. غیر قرآنی مملکت یہ ذمہ داری تو لیتی نہیں ہے کہ ملک میں رات کو کوئی بھوکا نہ سوئے. اسلامی مملکت میں تو پہلی چیز یہ ہے نا جو رسول اللہ نے فرمایا کہ جس بستی میں رات کو کوئی ایک فرد بھی بھوکا سو گیا, اس بستی سے خدا کی حفاظت کی ذمہ داری ختم ہو گئی. اور انسان ہی نہیں, وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول کہ دجلہ کے کنارے کتا بھی بھوک سے مر گیا تو مجھ سے اس کا بھی مواخذہ ہوگا. یہ تو تھی نظام مملکت, اسلامی مملکت. اب یہ مملکت آئی ملوکیت کی, اور اس کے ساتھ ہی یہ میں نے عرض کیا نا کہ قرآن نے بتایا ہے کہ تین ہی سب سے بڑی لعنتیں ہیں انسانیت کو تباہ کرنے والی, فرعون, ملوکیت کا استبداد, انا ربکم الاعلیٰ, روٹی اپنے ہاتھ میں رکھ, حامان, مذہبی پیشوائیت جس کا اقتدار بادشاہوں سے بھی زیادہ غالب ہوتا ہے. بادشاہ تو مر جاتا ہے, سلطنت ختم ہو جاتی ہے, حکومت دوسری بدل جاتی ہے, ان کے قانون ختم ہو جاتے ہیں. ان کے قانون ہزار برس پہلے جو بنائے تھے انہوں نے آج بھی جاری ہیں. اور تیسری لعنت قارون,
دوسرے کی محنت کو ایکسپلائٹ کرنا, خود محنت نہیں کرنی. صرف وہ روپیہ جو ہے, جو اگر جیسا میں کہا کرتا ہوں الماری میں تجوری میں رکھا رہے 100 روپیہ, 100 سال کے بعد بھی دیکھو تو 100 ہی ہوتا ہے, وہ بچے نہیں دیتا. نظام سرمایہ داری یہ ہے کہ وہ کسی ضرورت مند کو دے دیا جائے تو وہ پھر 100 کا 125 150 پھر پتہ نہیں کتنے بچے دیتا ہے. وہ تم نے کچھ نہیں کرنا. یہ جو دیا ہے زائدہ ضرورت تھا نا, اس نظام میں تو زائدہ ضرورت اپنے پاس کوئی رکھ ہی نہیں سکتا. نظام سرمایہ داری سرپلس منی کے اوپر چلتا ہے, اپنی ضرورت سے زائد روپیہ پاس ہو تو اس کو دے گا نا کسی اور کو, اور اس سے پھر وصول کرے گا, روپے کے اوپر وصول کرے گا. قرآن نے کہا لیس علی انسان الا ما سعا, معاوضہ محنت کا ہے, کیپیٹل کا نہیں ہے. اب آیا دور ملوکی ہے, ایک شکل تو بالکل ظاہر نظر آتی تھی, کسی غریب آدمی کو قرضے کے طور پر کچھ دیا جائے, اس قرضے سے قرضے کے اوپر کچھ 5 روپے 10 روپے یہ وصول کیے جائے. ہمارے ہاں بھی جو چلی آئی بات, اس کو بڑا ہی مکروہ سمجھا جاتا تھا, معیوب سمجھا جاتا تھا, گناہ بھی سمجھا جاتا تھا. وہ سود خوار جس کو کہتے تھے, پٹھان آیا کرتے تھے, وہ یہ سود تھا. صرف نظر آتا ہے کہ اتنی جرت تو نہ کی کہ اس کے متعلق یہ کہا جائے کہ یہ جو ہے ممنوع ہے, ناجائز ہے, غیر اسلامی ہے, اتنا حصہ تھا. لیکن اپنے سرپلس منی پر, اپنے روپے پر دوسروں سے زائد وصول کرنا, اب اس کی شکلیں کتنی پیدا کر دی گئی, مزارعت شکل پیدا کی. غریب کسان آیا, اس کو زمین کا ٹکڑا مل رہا ہے, پیسے تو اس کے پاس ہے نہیں, وہ آتا ہے زمیندار کے پاس کہ صاحب مجھے اگر 1000 روپیہ دے دے تو میں وہ ٹکڑا زمین کا لے لوں گا, کاشت کروں گا, بچوں کو بھی پالوں گا, میں تمہارے پیسے بھی دے دوں گا. اب اگر وہ یہ کہتا ہے کہ اچھا میں 1000 روپیہ دیتا ہوں, 1025 زیادہ لوں گا, تو یہ تو ہو گیا نا وہ سود. وہ تو معاشرے میں بڑی بدنامی ہے. سود خوار تو بڑی نفرت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا. انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں کوئی بات ہی نہیں ہے صاحب, میں تمہیں لیے دیتا ہوں, وہ لے لو. وہ ٹکڑا زمین کا لے کے اور اس کو دے دیا کاشت پہ, اور اس کی بٹائی میں سے آدھا لے لیا خود. اپنا اصل جو ہے وہ اس کے سر پہ کھڑا ہے, وہ زمین تو اس نے لے لی ہوئی ہے نا, وہ تو محفوظ ہے. سال بھر اس نے محنت کی ہے. وہ اگر سود لیتا تو 5-10 روپے ہی لیتا نا, آدھی بٹائی لیے چلا جا رہا ہے. شیر مادر کی طرح حلال, کیونکہ اس کا نام ربا نہیں, اس کا نام ہے مزارعت. کاروبار کرنے والے لوگ وہ کاروبار کچھ کرتا ہے, یہ سلیپنگ پارٹنر جسے کہتے ہیں, یہ کچھ روپیہ اس کو انویسٹ کر دیتا ہے, یہ شامل کر دو. یہ خود کچھ نہیں کرتا, وہ سب کچھ وہ کرتا ہے. جتنا منافع ہوتا ہے آدھا اس کا. کس چیز کا منافع ہے؟ وہ روپیہ اصل جو دیا تھا. سود نہیں کہا گیا کیونکہ سود تو معاذ اللہ, سود خوار ہونا تو سب حرام خور ہوتا ہے آدمی. یہ کیا ہے؟ یہ ہے مزاربت. الفاظ بدل دیے, اصطلاح بدل دی. ارے اس کو اگر قرض کیا کہ دیتے اسی کاروباری آدمی کو, اس سے واپس لیتے اس سے زیادہ کچھ, تو وہ تو ہوتا نا سود. نہیں معاذ اللہ, لا حول ولا سود خوار نہ, یہ مزاربت ہے. زمانہ مہذب ہوتا چلا جا رہا ہے,
غیر مہذب زمانے میں کروڑ شکل ہوتی تھی ہر چیز کی، بندوق بھی توڑے دار ہوتی تھی. تو جو جو زمانہ مہذب ہوتا ہے یہی شکلیں جتنی بھی ابلیسیت کی ہیں ریفائنڈ ہوتی چلی جاتی. اب بینکنگ کا کاروبار ہے، اب وہ مضاربت مشارکت نہیں سر، بلا سود بینکاری. بھائی یہ کیا ہوئی بینکاری؟ روپیہ ان کو دے دو، کاروبار وہ کرتے ہیں اور اس کے بعد وہ اناؤنس کرتے ہیں کہ صاحب اتنے فیصد منافع ان کو دیا جائے گا، یہ بلا سود بینکاری. بلا سود اس کو کہا تو پھر کوئی با سود بھی تو ہونی چاہیے نا. اسی بینک میں ایک اور بینکاری ہوتی ہے با سود، وہ پہلے بتا دیتے ہیں کہ صاحب 8% تم کو مل جائے گا. باسود بینکاری، وہ بلاسود بینکاری، اور پھر اس سے آگے جنت بھی ساتھ. اس باسود بینکاری کے اوپر بینک میں جو جمع ہوتا ہے اس کے اوپر زکات کاٹی جاتی ہے، زکات جس کے معنی پاکیزہ ہے. اس سود سے، اس ربا سے کچھ رقم کاٹی جاتی ہے جسے قرآن نے بنفسِ سری حرام کہا ہے، بغاوت کہا ہے خدا اور رسول کے خلاف، اس میں سے کاٹ کے وہ زکات ہو جاتی ہے. بدل کے بھیس زمانے میں پھر سے آتے ہیں. اگرچہ پیر ہے آدم، جوان ہے لات و منات، یہ تو جوانی سے بھی کچھ زیادہ بڑھ جاتے ہیں لات و منات جو ہے، ڈاڈے تگڑے ہم دینے سے. اس عمومیت سے یہ کاروبار سود کا جو ہے اس غیر مہذب دور میں کبھی بھی نہیں ہوتا ہوگا. قرآن ہے عزیزان ایمان، اندازہ لگائیے، وہ خدائے علیم و خبیر ہے جس نے یہ احکام دیے. جتھے والے کی تو سب عزت کرتے ہیں، جو تنہا محسوس کر رہا ہے اس کی عزت کا. ولا تکرمون الیتیم، جہنم میں جانے والوں کے متعلق کہا کہ وہ پوچھتے تھے کہ ہم اس کی عزت نہیں کرتے تھے کہ جو تنہا رہ جاتا تھا. عزت اسی کی ہے جس کے پاس ووٹس بہت زیادہ ہوں. یتیمن زا مقربتن او مسکینن زا متربتن، کل تک یہ کاروبار اس کا چل رہا تھا، حرکت تھی، کوئی حادثہ ایسا ہو گیا ہے، حرکت بند ہو گئی، بیچارے کی ساکن ہو گیا ہے، یموت ہو گیا ہے، رک گیا ہے. اور اس رکنے کے بعد کیفیت یہ ہے کہ صبح سے شام تک مٹی میں لتھڑا رہتا ہے، پھر بھی ضرورت کے مطابق کما نہیں سکتا. کہا ان کو نکالو ان حالات سے، دین یہ ہے. لیکن یہ پہاڑ کی گھاٹی پہ چڑھنا ہے، اسی لیے تاکید کی جا رہی ہے کہ والے رب کا فصبر، یہ ہے وہ ربوبیت کا انتظام جس کے لیے بڑے ہی استقامت اور استقلال کی ضرورت ہوگی. بڑا ہمت شکن نظام ہوگا یہ. کہا یہ تیاریاں کرو، اس لیے کہ یہ جو تجوریوں والے بیٹھے ہیں سانپ بن کر اپنے اپنے خزانے پہ، آسانی سے نہیں چھوڑیں گے، یہ آخری دم تک مخالفت کریں، میدان جنگ تک بھی آنا ہوگا. یہ پہلا حصہ جو ہے نا اس نظام کو ختم کرنا لا الہ کا، اس میں یہ مشکلات ہوں گی. وہ آگے حصہ ہے جو اس کو قائم کرنا ہوگا. پھر فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٍ، اس کے لیے تصادم بھی ہوگا، ٹکراؤ بھی ہوگا. نقور ہوتا ہے ٹھونگے مارنا، یہ چیز کچھ کرنا، چھید کرنا کسی میں، لیکن کوئی بات نہیں، ڈرو نہیں،
اگر تم نے اپنی سیرت و کردار میں پاکیزگی پیدا کی، اپنی ٹانگوں میں اتنی مضبوطی پیدا کی کہ ان میں زوف نہ آئے، لغزش نہ آئے، استقامت دکھائی، تو یہ ٹکراؤ کے دن ان مخالفین کے لیے عذاب و مشکل کے ہوں گے، تمہارے لیے نہیں۔ کون سے لوگ ہیں جو سامنے آ رہے ہیں عزیزان ماں؟ سورہ مزمل کی 11ویں 12ویں آیت میں دیکھیے، وہاں کہا تھا نا وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ، کہ تم اپنے پروگرام کے اندر لگے رہو، ان کو چھوڑ دو، ان کو میرے حوالے کر دو۔ کون ہیں یہ؟ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ تم کہہ رہے ہو کہ ہمارا نظام غلط ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ کہہ رہے ہیں۔ أُولِي النَّعْمَةِ، وہ جنہیں بہت سی آسائشیں اور نعمتیں میسر ہیں، یہ وہی تھے جن کے متعلق کہا کہ انہیں چھوڑ دو میرے، یعنی ٹکراؤ ان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اور یہاں بھی کہا کہ کون سا زرنی، یہاں بھی ہے، اور یہاں یہ بڑے ایک محاکاتی انداز میں ایک بات کہی قرآن نے، عجیب انداز میں یہ بتایا ہے۔ پہلے تو یہ ہے کہ زرنی ومن خلقت وحیدن، ایک لفظ میں بات ساری کہہ گئی۔ ہر بچہ جو پیدا ہوتا ہے عزیزان من، وہ اپنے ساتھ ایک ٹکا بھی نہیں لاتا ہے، کپڑا بھی نہیں ہوتا اس کا کہ اپنی برہن کی جو ہے اس کو بھی ڈھانپ سکے، اس طرح سے الگ تنہا آتا ہے، بغیر کسی ساز و سامان کے، بغیر دولت کے۔ کوئی بچہ نہ امیر ہوتا ہے نہ غریب ہوتا ہے، کچھ نہیں اس کے پاس ہوتا۔ ذہنی کہا چھوڑ دو، میرے حوالے کر دو اسے۔ اب یہ کسی ایک فرد کی بات نہیں ہے، یہ اس نظام کے نمائندہ کی بات ہے۔ میں نے عرض کیا نا کہ قرآن نے، آگے آپ دیکھیں گے، بڑے عجیب خوبصورت محاکاتی انداز، ڈرامائی انداز میں ایک بات بیان کی، کہتا ہے وَذَرْنِي وَمَنْ خَلَقْتُ وَحِيدًا، یہ کہ جو پیدا ہوا تھا کچھ ساتھ لے کے پیدا نہیں ہوا تھا، کوئی سرمایہ اس کے پاس نہیں تھا، یہ اور اس کے محل کے ساتھ کاٹیج کے اندر، جھونپڑے کے اندر مزدور کا جو بچا تھا، دونوں یکساں حیثیت سے پیدا ہوئے تھے، وہ بھی اسی طرح سے ننگا پیدا ہوا تھا، یہ بھی اسی طرح سے ننگا پیدا ہوا۔ خلق تو وہی دن و جال تو لہو معلوم ممدودن، پھر اس کے بعد دولت ملی اکٹھا ہوا۔ اب دیکھیے اس دولت کے ساتھ بات کیا کرتا ہے، وہ بنینا شہودن، لڑکے تھے جوان بھی ساتھ تھے وہ۔ اب جنہوں نے روٹی کمانی ہوتی ہے وہ تو دن بھر روٹی کمانی کی فکر میں لگے ہوئے ہوتے ہیں، وہ جاتے ہیں کام کاج کرتے ہیں۔ یہ جو امیر زادے ہوتے ہیں، یہ شہروں میں یہ بات نظر نہیں زیادہ آتی ہے کہ وہ پھر بھی اپنے آپ کو کہیں، کئی شغل ہوتے ہیں، کلبے ہوتے ہیں، کسی قسم کے جلسے ہوتے ہیں، اس میں چلے جاتے ہیں۔ یہ امیر زادے جو ہیں، گاؤں میں ہم دیکھتے تھے صاحب، یہ بڑے بڑے ذمہ داروں کے لڑکے ہمیشہ گھر پہ ہی رہتے تھے لٹ لیے ہوئے۔ کہتا کہ یہ جس کو پھر یہ کچھ ملا، اور لڑکوں ورکوں کی کیفیت یہ ہے کہ وہ گھر پہ بیٹھے رہتے ہیں، کام ہی کوئی نہیں کرتے، ڈانگا ہاتھ چ لگی ہوئی ہیں، سارا گاؤں ان سے تھر تھر کامتا تھا۔ یہ جو نوابزاد، یہ ذمہ داروں کے بڑے بڑے گھروں کے اندر لڑکے ہوتے تھے، زندگی گاؤں کی یہ تھی، جس کے ہاں اتنے بڑے بڑے جوان بیٹھے اور وہ بیکار بیٹھے ہوئے ہیں گھر میں، کام نہیں، کوئی کاج نہیں، کام کاج یہی ہے کہ کوئی ذرا سی بات کہیں سے ہوئی اور کھڑے ہو گئے۔ وہ بنینا شہودن، مال بھی ہے، بیٹے ہیں، ان کا جتھا بنا ہوا ہے، وہ ایسے ہیں کہ ان کو کسی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ مفت تو لہو تمہیدا، اچھی خاصی آسائش کی زندگی بسر کر رہا ہے۔ یہاں تک قرآن نے ابھی کوئی چیز ایسی نہیں کی جو اس کے خلاف جائے، آسائش کی زندگی بسر کر رہا ہے۔ کیا ہے؟ ثم یطمعو ان ازیدا، اب اس کے بعد حوث شروع ہوتی ہے اس کی، کہتا اور زیادہ مل جائے، اور زیادہ مل۔ الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، وہ ایک دوسرے سے بڑھنے کی ریس جاری ہو جاتی ہے، پھر اور وہ قبر تک جاتی ہے ریس۔ کہتا اس کے بعد یہاں تک تو ٹھیک ہے، آسائش کی زندگی ہے، کھانے پینے کو مل رہا ہے، اپنوں کو بھی مل رہا ہے، بچوں کو بھی مل رہا ہے۔ کہتا ہے اس کے بعد ثم یطمعو ان ازید، پھر اس کے بعد چلتا ہے، ریس چلتی ہے۔
یہ ہے وہ مقام جہاں آ کے سرمایہ داری شروع ہو جاتی ہے. عزیزن سنیے عزیزن من قرآن کہاں آ کے کہتا ہے ثم یطمع ان ازید, یہ چاہتا ہے کہ اس سے زیادہ اور ملتا چلا جائے گا. کلا نہیں ہو سکے گا یہ. کیا بات ہے اس کلا کی, کیا اعلان ہے یہ. وہاں تک ٹھیک ہے, کھانے پینے کو ملنا چاہیے, آسائش کی زندگی ہونی چاہیے, لیکن یہ بات کہ اب سارا مال و دولت سمٹ کے اسی کے پاس آنا چاہیے, کلا نہیں ہوگا یہ. یہ تھا وہ رب کا فکبر, یہ تھا لے رب کا فکبر, نہیں ہوگا یہ. تو خود بخود تو یہ باز آئیں گے نہیں, ان کو تو اب پھر روکا جائے گا نا. تو آپ نے دیکھا کہ یہ جو یہ اتنی اتنی بڑی لڑائیاں تھیں جو اندرون ملک ہوئی, جو یہ کیا بات تھی. میں نے کہا تھا نا کہ مکے میں تھے یہ حضرات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جماعت, ان کے اسلام کے مطابق اگر لیا جائے تو وہ یہ نماز روزے کا کہتے ہیں نا, تو نماز روزہ وہ پڑھتے رہے تو کیا ان کا قریش کا کیا جاتا تھا کہ اتنی مخالفت اس کی ہو رہی تھی. پھر یہ وہاں سے چھوڑ کے چلے آئے مدینے میں 300 میل کا, اس زمانے کا فاصلہ, کوئی واسطہ نہیں, کوئی تعلق نہیں, کچھ نہیں, وہاں سے پوری اپنے 1000 کی لشکر لے کے چڑھ کے آگے. کیا بات تھی وہ آپس میں ان کی, وہ یہ چیز تھی یہ نظام نہیں باقی رہنے دینا چاہتا اسلام, نہ اس سرمایہ داری کا اور نہ یہ مذہبی اجارہ داری کا. اور قریش کے ہاں دونوں چیزیں تھیں, تیسری بھی چیز تھی, باہر کی حکومت تو کوئی تھی نہیں, حاکم بھی تھے یہ, تینوں چیز. یہ تھا جس کے لیے یہ آ کے اب ٹکراؤ کی بات آ رہی ہے, کلا یہ نہیں ہونے دیا جائے گا. وہ دور لد گیا اس سرمایہ داری کا, یہ نہیں ہوگا. انہ کانا لا آیاتنا نہ عنیدن, یہ دیکھیے یہ ہمارے قانون کے خلاف سرکشی برت رہا ہے. یہ کیا سرکشی تھی جو یہ برت رہا تھا, یہ کیا دو چیزیں تھیں جن میں ٹکراؤ ہو رہا تھا. یہ دو فوجوں میں نہیں تھا, یہ دو قوموں میں نہیں تھا, دو نظام تھے جن میں ٹکراؤ ہو رہا تھا. یہ جو 1000 برس سے آپ کے ہاں اب یہ دین بنا ہوا ہے, مذہب بنا ہوا ہے, وہ جو ابلیس کی مجلس شورا میں اقبال نے ابلیس کے ہاتھوں کہلایا, جانتا ہوں میں یہ امت حامل قرآن نہیں ہے, وہی سرمایہ داری بندہ ہے مومن کا دین. یہ وہی جو قریش کی سرمایہ داری تھی جس سے ٹکراؤ ہو رہا تھا آ کر. لآیاتنا عنیدن, ہمارے قوانین ہمارے نظام کے خلاف سرکشی برت رہا ہے. وہ یہ نظام تھا جس کے خلاف سرکشی برتی جا رہی تھی. وہ جانتے تھے کہ اگر یہ کسی ایک جگہ بھی ان کا نظام ربوبیت قائم ہو گیا, متشکل ہو گیا, تو کسی جگہ بھی نظام سرمایہ داری باقی نہیں رہ سکتا. پھر یدخلون فی دین اللہ افواجا ہوتا ہے, پھر تو دنیا جوگ در جوگ آ جاتی ہے اس کی طرف, کون نہیں آئے گا اس کی طرف. پھر یہ ڈر مار رہا تھا ان کو, اس لیے وہ مدینے میں بھی اسے قائم نہیں ہونا دینا چاہتے تھے, پیچھے چلے آ رہے تھے. سن 7 تک میں نے عرض کیا ہے نا, چھوٹے موٹے جھڑپے اور بڑی بڑی لڑائیاں اکٹھی کی جائیں تو تاریخ میں تقریباً 80-82 کے قریب پہ آ جاتی ہے. ساری عمر حضور کی اس میں گزر گئی انہی کے خلاف, اس نظام کو الٹنے کے خلاف, نظام ملوکیت, نظام سرمایہ داری, نظام مذہبی پیشوائیت, یہی تو تھی ساری چیز. انہ کانا لے آیاتنا عنیدن سأرہکہ صعودن, کوئی بات نہیں, ایسی مشقتوں میں یہ پڑھیں گے کہ ان کو یاد آ جائے گا کہ کس سے ٹکراؤ لیا تھا. اب آیا وہ میں نے عرض کیا تھا ہیں کوئی 5 منٹ, ٹھیک ہے نا جی, کہ وہ بڑے ایک محاکاتی انداز میں جسے ڈرامائی آج کل کہتے ہیں, قرآن نے عجیب انداز میں بات کی, نمائندہ آتا ہے نظام سرمایہ داری کا, اسے سمجھاتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہ
کہ بھئی یہ ہے جو ہم چاہتے ہیں یہ ہم کرنا چاہتے ہیں تمہارے خلاف کوئی ذاتی رنجش نہیں کوئی ذاتی دشمنی نہیں یہ بات نہیں یہ ہے نظام جو ہم چاہتے ہیں انہو فکر عزیزہ نے مان اے کاش اتنی سی عربی تو سیکھ چھوڑی ہے کچھ مشکل نہیں ہے قرآن کی عربی اور کم از کم اپنے سامنے رکھیے دیکھیے الفاظ تو دیکھیے انہو فکر اس نے سوچا دونوں نظام اپنے سامنے رکھے فکر خوب غور کیا وقدرا پھر اس نے ماپا دونوں کو اور اس کے بعد ایک نتیجے پہ پہنچا اس پہ پہنچا اندازہ لگائیے قرآن عزیز عنوان سجسٹیونیس جو ہوتا ہے نا ادب میں بڑی عجیب چیز ہوتی ہے کہ براہ راست بات نہ کی جائے اس میں ایمائیت اس کو کہا جاتا ہے ہمارے ہاں اشارتاً کہے کہ دوسرے کا ذہن خود فیصلہ کرے کہ بات کیا ہوئی تھی گدا سمجھ کے وہ چپ تھا میری جو شامت آئی اٹھا اور اٹھ کے قدم میں نے پاس باں کے لیے بات کچھ نہیں اس نے کہی پہ جوتیاں کیسے پہیاں اسے ادب میں ایمائیت کہا جاتا ہے وقدرا کچھ فیصلہ کیا سوچنے کے بعد فقوتلا کیسا قدرا تباہ ہو ستیا ناس اس کا کیا غلط فیصلہ کیا اس نے بتایا نہیں کیا کیا کوتلا میں بات ساری آ گئی کہ جس میں تباہی تھی فیصلہ کیا تو وہ فیصلہ کیا اپنے لیے جس میں تباہی تھی کہا ایک ہی بات نہیں پھر سوچا اس نے پھر غور کیا سما کوتلا کیسا قدرا اور پھر اس کا ستیاناس اسی نتیجے پہ پہنچا جس سے پہلے پہنچا ہوا تھا پھر سما نظرا تاکہ غور سے اس کی طرف رسول اللہ کی طرف سامنے ہو گیا یا جو بھی تھا غور سے تاکہ تنقید کی نگاہ سے تاکہ نظرا تنقیدی نگاہ بھی ہوتی ہے تنقیدی نگاہ سے تاکہ کہ یہ کہہ رہے ہیں سما آباسا ماتھے پہ شکن پڑے بسرا منہ بسورا اس نے سما ہاتھ بھرا پیٹ موڑی مستک بھرا اور سیر اٹھاتے ہوئے چلا گیا فکالا ان ہذا الا سحر یوسر یہ کہتا ہوا کہ یہ وہی جھوٹی باتیں ہیں جو چلی آ رہی ہیں مدت سے پچھلوں سے ان ہذا الا قول البشر یہ جو کہہ رہا ہے کہ یہ خدا کا نظام ہے خدا کی باتیں ہیں سب غلط ہے اپنی طرف سے بنایا ہوا اس کا یہ کہتا ہوا چلا گیا منہ موڑ کے کیا بات ایسا کیا نقشہ کھینچا گیا ہے ٹھیک ہے اس نے یہ کہا اور وہ چلا گیا اور خدا نے یہ کہا کہ سأصلیہ سقر دیکھیے اب یہ پھر کس طرح سے جہنم میں پہنچتا ہے تھا آہا کیا بات ہے اس کی یہ تھے ٹکراؤ یہ تھے ان لوگوں کے اندازے یہ تھا ان کا تقابل یہ تھا پھر تصادم جو ہوا اور پھر اس کا یعنی وہ اتنا لمبا چوڑا نقشہ کھینچا سوس لیے بھائی ایک بات کوئی بات نہیں کرنے تو اس کو جس طرح ابھی دیکھو سین ہے اس کے ساتھ ابھی دیکھو کس طرح سے جہنم میں جاتا ہے بواد رہا کا مار سقر کہا تھا کہ سقر میں تمہیں بتائیں سقر کیا ہوتا ہے وقت ہو گیا ہے میں سمجھتا ہوں اسے ہم آئندہ درس میں لیں گے کہ پھر سقر ہوتا کیا ہے ہم سورہ المدثر کی آیت 26 تک آ گئے عزیزان ایمان 27 سے آئندہ لیں گے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم شکریہ